الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما والحمد لله على كل حال محترم معزز بزرگان دین نوجوانان اسلام ملت اسلامیہ کی ماں اور بہنوں شکر ہے اس اللہ عز و جل کا جس نے مجھے اور آپ کو صحت کے ساتھ امن کے ساتھ ایک مرتبہ اور آٹھویں تراویح ساتواں روزہ رکھنے کی توفیق عطا فرمائی ہے۔ معزز دوستوں، آٹھویں تراویح میں حسب معمول شکر اللہ کا ایک دن میں صرف ایک پارہ یا ایک آدھ آیت پڑھی جاتی ہے، اس میں آسانی ہوتی ہے اس ایک پارے کا خلاصہ بیان کرنے۔ پارے کا نام ہے ولو اننا، جو آج نماز تراویح میں پڑھا گیا ہے، آٹھواں پارہ ہے۔ دو سورتیں اس پارے کا حصہ ہیں، پہلی سورت سورہ الانعام کی 50 پر 5 آیتیں ہیں اور دوسری سورت سورۃ الاعراف کی 80 پر 7 آیتیں موجود ہیں۔ کل ملا کر اس پارے کے اندر 140 پر 2 آیتیں الحمدللہ اس پارے کا حصہ ہیں۔ دونوں کی دونوں سورتیں مکی ہیں، اس لیے توحید پر زیادہ زور دیا گیا ہے، عقیدے پر بہت زیادہ زور دیا گیا ہے۔ شروع کے جو پارے تھے، پہلا پارہ، دوسرا، تیسرا، چوتھا پارہ، پانچواں پارہ، یہاں تک آپ کو مسائل بتائے گئے، طلاق کا مسئلہ، خلا کا مسئلہ اور دیگر مسائل بیان کیے گئے۔ یہاں سے جو پارے شروع ہونے، سورہ انعام، یہاں سورہ اعراف، یہ وہ سورتیں جو مکی سورتیں ہیں، توحید کو مضبوط کیا جا رہا ہے۔ ایسی مثالیں ہمارے سامنے انشاءاللہ اللہ کی طرف سے آئیں گی جس سے انشاءاللہ ہمارا عقیدہ مضبوط ہوگا۔ جہاں تک مضامین کا سوال ہے، کل ایک مرتبہ ہم نے تجربہ کر کے دیکھ لیا، پہلے اہم بولیں گے بعد میں آخر میں، مجھے لگتا ہے اس سے بہتر پرانا والا ہے۔ ایک خاکہ میں آپ کے سامنے پیش کر دیتا ہوں، 12 چیزیں میں نے نوٹ کی ہیں، اہم اہم 12 مضامین اس پارے کے میں نے نوٹ کیے ہیں، پہلے میں اسے سرسری طور پر آپ کے سامنے انشاءاللہ گنا دوں۔ سب سے پہلا مضمون جو آج کے پارے میں بیان کیا گیا ہے، مجھے، آپ کو، ہر مسلمان کو اس کی سخت ضرورت ہے۔ ہدایت اللہ کی مشیت سے ملتی ہے، ہدایت شرائط پر نہیں ملتی۔ ہر سال میں نے کہا ہے اس پر، ہدایت اللہ کی مشیت پر ملتی ہے، ہدایت شرائط پر نہیں ملتی۔ اور ذرا میں کھولوں اس لفظ کو، بہت سارے لوگوں نے نبیوں سے کہا ہے کہ اگر ہمارے سامنے آپ فرشتوں کو اتار دیں، آسمان چیر دیں، آپ فلاں کر دیں، فلاں کر دیں، تو ہم مسلمان ہو جائیں گے۔ شرائط پر کبھی آدمی مسلمان نہیں، ویسا ہو کر بھی لوگ نہیں ہوئے ہیں، سبحان اللہ۔ پتھر سے اونٹنی نکال دیں، زندہ اونٹنی، اور وہ بھی نکلتے ہی وہ بچہ بھی جنے، ایسی اونٹنی بھی نکالنے کے بعد بھی مسلمان نہیں ہوئے، سبحان اللہ۔ شرائط پر ہدایت کبھی نہیں ملتی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی کہا گیا تھا، صفا پہاڑی کو سونے کا بنا کے دکھا دیجئے، اگر آپ دکھا دیں گے تو ہم مسلمان ہو جائیں گے۔ اس پر کبھی نہیں، ہدایت اللہ کی سب سے عظیم نعمت ہے اس سرزمین پر، پورے ہوش سے کہہ رہا ہوں، ہدایت اللہ کی سب سے بڑی نعمت ہے اس سرزمین پر۔ اسی لیے ہر نماز میں ہم اس کی بھیک مانگتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ سے، اہدنس، اس سے عظیم نعمت نہیں ہے میرے بھائیوں۔ یہ پہلا مضمون ہے آج کی نماز تراویح کا۔ دوسرا مضمون، وَكَذَلِكَ جَعَلْنَا لِكُلِّ نَبِيٍّ عَدُوًّا، یاد رکھو اسے اچھی طریقے سے۔ سرزمین پر جب نبی ہوتے ہیں، نبی سے زیادہ اچھے اخلاق کسی کے نہیں ہوتے، ٹھیک ہے، نبی سے بہتر خوبصورتی بھی نہیں ہوتی، جسمانی اعتبار سے، روحانی اعتبار سے، اخلاقی اعتبار سے کامل اور مکمل نبی ہوتے ہیں، جو بھی ہوتے ہیں اپنے اپنے زمانے کے حساب سے۔ اللہ نے قرآن مجید میں کہا، کوئی نبی ایسا نہیں گزرا ہے روئے زمین پر جس سے لوگوں نے دشمنی نہیں کی ہو۔ اللہ اکبر، جب روئے زمین کے سب سے اچھے لوگوں سے دشمنی لوگ کرتے ہیں تو تم کو چھوڑیں گے، مجھے چھوڑیں گے لوگ؟ کیوں میرے لوگ دشمن ہیں؟
अब जितने नेक रहेंगे तुम्हारे उतने दुश्मन रहेंगे, इसलिए कि अगर दुश्मन नहीं होते तो नबी के दुश्मन नहीं होते। अल्लाह ने कुरान में कहा वो कदालिक जअलना लिकुल्ली नबी की नादुआ, हमने हर नबी के लिए दुश्मन बनाए। अल्लाह अकबर। ये दूसरा मजमून 112 नंबर। कभी दुखी नहीं होना, कभी परेशान नहीं होना, लोग क्यों मेरे से दुश्मन है। अरे कोई नबी छूटा नहीं है दुनिया में जिसे लोगों ने दुश्मनी नहीं की है। मैं इसकी तरह तफसील इंशाल्लाह जरूर आपके सामने कहूंगा। तीसरी बात, सुभान अल्लाह, कुछ बदअकीदगियां, कैसा मसला है देखो, हर जमाने में यह होता है, हर जमाने में यह होता है। आयत नंबर 130 पर 6 आज की नमाज तरावी की आयत है, वजअलू लिल्लाहि मिम्मा ज़रअ मिनल हर्थ वल अनआम नसीबा فقالوا هذا لله بزعمهم وهذا لشركائنا। बड़ा हंसी आएगी आपको और मजा भी आएगा। क्या आएगा? मजा भी आएगा आपको, हंसी भी आएगी। खेती जब शुरू करते, खेती बहुत बड़ी खेती पार्ट करते, उसके हिस्से कहते ये जो खेती है ये हिस्सा अल्लाह का। वो जाहिल लोग, वो जाहिल लोग, उनमें भी अल्लाह का अकीदा है, ये हिस्सा अल्लाह का और ये जो हिस्सा है सुभान अल्लाह ये हमारे शुरका का। शुरका सुभान अल्लाह यानी जिनकी वो पूजा करते हैं अल्लाह को छोड़कर। आज के जमाने में आप अलग अलग नाम सुनते होंगे जी, मुझे वो नामों को बोलने की जरूरत नहीं है। कोई सूंड वाला है, कोई दूसरे वाला है अपना। वो जमाने में लात था, उज्जा था, मनात था, हुबल था, वो अलग अलग शुरका उनके होते थे सुभान अल्लाह। कहते ये अल्लाह का है और ये शुरका का है। क्या करते है? अगर खेती अल्लाह के जो हिस्से में बढ़ गई, शुरका के हिस्से में कम हो गई, इधर से उठा के उधर डाल देते। अगर इधर बढ़ गई तो ऐसा उल्टा नहीं करते थे। आपको यह भी मैं बता दूं, अल्लाह का जो हिस्सा है वो जाहिल लोग, जिसे हम जाहिल कहते हैं, जमाने जाहिलियत के लोग कहते हैं, आपको मालूम है वो अल्लाह का हिस्सा किसे देते थे? वो कोई एक आप में से वो अल्लाह का हिस्सा किसे देते थे मालूम? खेती का वो हिस्सा जिसे वो पाट करके कहते ये अल्लाह का हिस्सा है, वो किस पर खर्च करते थे मालूम जी? कोई बोले? यतीमों पर, गरीबों पर, मुसाफिरों पर, मिस्कीनों पर, वो अल्लाह का हिस्सा उन पर खर्च करते। बड़ी अच्छाइयां भी थी उनमें, बड़ी अच्छाइयां भी थी। और जो शुरका का हिस्सा है, बुत तो खाते नहीं हैं, मुजाविरों को देते, वो जो मुजाविर होते उन्हें दिया करते थे। वो आयत नंबर 130 पर 6 में बताया गया है। फिर उसे बोलते बोलते अल्लाह अज़्ज़ा वजल ने कहा जानवरों में भी इन्होंने तकसीमें कर ली हैं सुभान अल्लाह। ये जानवर वहां से आया है, ये जाएगा नहीं जी। जानवरों को माबूद बना लेना, जानवरों को जबाह नहीं करना, ये हर जमाने में रहा है। शैतान ने जानवर के, खास तौर पे गाय के जरिए से, कौन सा गाय? खास तौर से हमारे कुरान की दूसरी सूरत सूरह फातिहा के बाद सूरह अल बकरा सुभान अल्लाह, अल्लाह अज़्ज़ा वजल ने एक मुर्दा इंसान को जिंदा करने के लिए गाय ही जबा करने का हुक्म दिया। उनके अकीदे में बैठा हुआ था गाय का जो बच्चा है, बछड़ा, उसकी वो पूजा करते थे। अल्लाह ने उसे कहा इसे काट के दिखाओ, ये माबूद नहीं है। वहां भी था, आज तक चला आ रहा है सुभान अल्लाह। आज तक वही शिरक, वही रिपीट होता रहता है। मैं एक लफ्ज हमेशा कहता हूं, तौहीद आलमगीर होता है। क्या होता है? और शिरक जो होता है वह आलमगीर नहीं होता। आप समझिए इस लफ्ज को, अगर नहीं समझ में आया तो मुझे अकेले में पूछिए, मैं इसका तर्जमा तुम्हारे से कहता हूं। चौथी चीज, समानियत अज़वाज। चार अल्लाह, आठ अल्लाह ने किस्में बयान की, ये तुम खा सकते हो। हो सकता है कोई कंट्री में इसे बैन लगा दे, मगर मेरे रब ने कलाम में इसे हलाल किया, इसे तुम खाओ। बकरी में चार खाओ, चार किस्में खाओ, ऊंट में दो किस्में खाओ और गाय में दो किस्में खाओ। बकरी में चार, ऊंट में दो और गाय में दो, कितने हुए? आठ हो गए। बकरी में अल्लाह ने अलग से नाम लिया, भेड़ में दो और जो बालों वाला होता है मेंढा, मेंढे में दो, नर और मादा सुभान, नर समझते हैं ना, नर और मादा, नर और मादा, आठ किस्में अल्लाह अज़्ज़ा वजल ने अल्हम्दुलिल्लाह आज की नमाज तरावी में बयान फरमाई। उसके बाद मेरे भाइयों, बहुत बड़ी एक आयत है इंशाल्लाह, इस पर तो मुझे कहना ही है आपके सामने, अगर ना कहूं तो पकड़ लेना मुझे इंशाल्लाह, ये नहीं छोड़ूंगा इंशाल्लाह। 150 पर एक आयत नंबर, 150 पर दो आयत नंबर, 150 पर तीन आयत नंबर, इतनी बड़ी आयतें हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन आयतों पर बैयत ली है सुभान अल्लाह। इन आयतों पर नबी करीम
صلی اللہ علیہ وسلم نے بیعت لی ہے، ہے کوئی مسلمان جو ان آیتوں پر بیعت کرے؟ انشاءاللہ یہ تین آیتوں کا کم سے کم ترجمہ تمہارے سامنے انشاءاللہ میں بیان کروں گا، اس کے بعد 80 پر 7 آیتوں کی وہ سورت سورۃ الاعراف شروع ہوتی ہے۔ آپ کو وہ بھی بتا دوں، میں انشاءاللہ جنت اور جہنم یہ دو ہی باقی رہنے والے ہیں۔ آراف مکان مرتفع عربی زبان میں کہتے ہیں، ایک اونچی جگہ رہے گی۔ ایسے لوگ اللہ تبارک و تعالی ہم سب پہ رحم فرمائے، دعا کرو جی آمین۔ اچھی رات ہے، رمضان کی رات ہے، اور نبی کا وعدہ ہے رات اور دن، رمضان کے دن اور رات میں ہر مسلمان کے لیے روزانہ ایک ایک دعا اللہ دیا ہے، 30 دن میں 30 دعائیں قبول ہوتی ہیں، سبحان اللہ۔ لکل مسلم، لکل ہر ایک مسلمان کے لیے دعوت مستجابہ، یہ ایک دعا اللہ نے ہر مسلمان کو دی ہے۔ اللہ سے دعا کرو پہلے مرحلے میں اللہ ہمیں جنت میں داخل عطا فرمائے۔ ہمارے اندر جہنم کو سہنے کی ایک دن بھی طاقت نہیں ہے، ہمارے گناہ ہیں، مگر اللہ سے ہم دعا کر رہے ہیں اللہ اول مرحلے میں اللہ ہمیں جنت میں داخل عطا فرمائے۔ ایسے لوگ رہیں گے جن کی نیکیاں بھی برابر، جن کے برائیاں بھی برابر، ایک اونچی جگہ پہ ان کو کھڑا کر دیا جائے گا۔ نیکیاں اتنی زیادہ نہیں ہیں کہ وہ جنت میں چلے جائیں، اور برائیاں زیادہ نہیں ہیں کہ وہ جہنم میں چلے جائیں، سبحان اللہ۔ 40 پر 6 40 پر 7 نمبر کی یہ دو آیتیں قرآن مجید کی ہیں۔ ونادى اصحاب الاعراف رجال يعرفون كلا بسماهم، وہ لوگ پکاریں گے اونچی جگہ پر، ایک طرف دیکھیں گے تو جہنم دکھے گی اور ایک طرف دیکھیں گے تو جنت دکھے گی، سبحان اللہ۔ ان کی دعا، اصحاب الاعراف کی دعا آج کی نماز تراویح میں ہے، ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمين۔ کیا وہ جگہ پہ کھڑے ہو کر کیا دعا مانگتے رہیں گے؟ وہ ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمين، اللہ ظالموں میں ہمارا شمار نہیں کرنا، اللہ جہنمیوں میں ہمیں مت ڈالنا۔ اللہ تعالیٰ آخر سب کو الحمدللہ جو اصحاب الاعراف ہیں کہاں ڈالے گا، کہاں ڈالے گا؟ الحمدللہ اللہ جنت میں ڈالے گا۔ یہ سورۃ الاعراف بہت بڑی سورت ہے، بہت بڑی سورت ہے۔ اس کے بارے میں صرف ایک لفظ کہتا ہوں، ہمارے علماء جو گزرے ہیں یہ 1400 سال میں، اس میں سے ایک بڑے عالم گزرے ہیں، ان کا نام ہے علامہ ابن قیم رحمہ اللہ۔ کیا نام؟ ابن قیم رحمہ اللہ۔ سورہ آراف کی ایک آیت کے بارے میں کہتے ہیں، ساری طب ایک آیت میں اللہ نے رکھ دی ہے، سبحان اللہ، ایک آیت میں۔ میں پہلی بار جب پڑھا زاد المعاد میں، علامہ ابن قیم رحمہ اللہ لکھتے ہیں، ایک ڈاکٹر آیا مدینے کو، ایک ڈاکٹر مدینے کو آیا، یونان سے آیا، آ کر اس نے حضرت عثمان سے پرمیشن چاہی، مجھے یہاں کلینک اوپن کرنی ہے۔ عثمان نے اسے پرمیشن دی رضی اللہ عنہ۔ 3 مہینے کے بعد پھر اس نے کہا حضرت عثمان سے، مجھے واپس جانا ہے۔ حضرت عثمان نے کہا 3 مہینے تک کھولے، اس کے بعد واپس کیوں جا رہے ہو؟ کہا ایک آدمی بھی بیمار نہیں ہے، سبحان اللہ۔ حضرت عثمان نے اس سے کہا تھا، بہت بیمار ہم پڑتے تھے، بہت موت بھی ہماری ہوتی تھی، سورہ آراف کی آیت اللہ پاک نے اتاری، نبی نے اس کے تحت ایک حدیث ہمیں بیان کی، جب سے اس پر ہمارا عمل ہے بیماریاں ہم سے ختم ہو گئی، سبحان اللہ۔ آج وہ آیت گزری ہے آپ سے، اللہ کرے کہ اللہ مجھے اور اللہ آپ کو اس آیت پر عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ 11 سے 25 نمبر کی آیت آدم علیہ الصلوۃ والسلام اور ابلیس کے بارے میں بتائی گئی، بتاتے بتاتے وہ مشہور دعا، کم سے کم وہ تو آپ نے نماز تراوی میں سنا ہوگا، ربنا ظلمنا، آجائی نہیں آئی وہ دعا؟ الحمدللہ آپ نے حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کی سنی۔ بعد میں اسلامی لباس کون سا ہے، تقوی والا لباس کون سا ہے، سبحان اللہ، آج اس کے ساتھ میں سمجھتا ہوں کچھ نبیوں کے تذکرے کے ساتھ یہ پارا الحمدللہ ختم ہوتا ہے۔ اس کے بعد جتنی ہماری تقدیر میں ہے اتنی باتوں پر ہم ذرا تفصیلی گفتگو کر کے اپنی بات ختم کرتے ہیں، کیا بولتے ہیں آپ لوگ؟ کیا بولتے ہیں بھائی؟ یہ طریقہ اچھا ہے، کل کا طریقہ اچھا ہے؟ ووٹنگ کرا لیں گے، ووٹنگ کرا لیں گے نا، ڈیموکریٹک کنٹری ہے، سر گنے جاتے ہیں، تولے نہیں جاتے، سر یہاں گنے جاتے ہیں، سارے شرابی مل کے ایک کوٹ ڈالا لے تو انہیں کامیاب، انہیں کامیاب ہے، یہ ایسا ایسی جگہ ہے۔ اگر زیادہ لوگ مل کر جھوٹ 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 سچ بولے تو وہ سچ ہو جاتا ہے، ایسی جگہ پر ہم جی رہے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ اس ملک میں ہمیں امن سے جینے کی توفیق عطا فرمائے۔ میں نے 3 چیزیں نوٹ کی ہیں، کوشش کروں گا کم سے کم یہ آپ کے حوالے کروں اپنی بات انشاءاللہ ختم کرنے سے پہلے، آپ انشاءاللہ ذہن میں رکھیں گے۔ پہلی چیز، ہدایت مشیت پر ملتی ہے، آئندہ یہ موضوع آ رہا ہے، 19ویں پارے میں پہلی آیت میں دوبارہ یہ موضوع ریپیٹ ہوگا، اس لیے میں یہاں پر وہ موضوع ریپیٹ نہیں کروں گا۔ اس کے بجائے ہر نبی کے دشمن ہیں، اس پر میں 2 باتیں کہوں گا آپ سے انشاءاللہ، تاکہ ہمارے دل کو سکون ملے۔
ہمارے دل کو اطمینان ملے. دشمنی اگر کوئی کرتا ہے نیک آدمی سے کوئی پریشانی کی بات نہیں ہے. میں سب سے پہلے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ابن کثیر رحمہ اللہ کا ایک بڑا اچھا لفظ ہے عربی زبان میں, میں کہتا ہوں اس آیت میں اللہ تعالیٰ نبی سے کہہ رہا ہے اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اگر آج لوگ آپ سے دشمنی کر رہے ہیں تو پھر آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے, سارے نبیوں سے دشمنی کی گئی ہے. یہ ابن کثیر کا لفظ ہے, ذہن میں بٹھا لیے, بٹھائے ذہن میں بھائی. دوسرا صحیح بخاری کی ایک حدیث ہے, کون سی غور سے سنو, صحیح بخاری کی ایک حدیث ہے, حدیث اس طریقے سے ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم گھبرائے ہوئے, اللہ تعالیٰ ہر بیوی کو ایسا بننے کی توفیق عطا فرمائے, ہر بیوی کو اللہ ایسا بننے کی توفیق عطا فرمائے. بار بار ان کا ذکر میرے سامنے نہیں آتا ہے, اللہ ہر بیوی کو ایسا بننے کی توفیق عطا فرمائے. نبی آ رہے ہیں اپنی پہلی بیوی کے پاس حضرت خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے پاس, کپ کپی تاری ہے, تقشعر عربی زبان کا لفظ ہے, پورے بدن میں پسینہ ہے, پورے بدن میں پسینہ ہے, کپ کپی ہے, تاری ہے. اگر کہتے ہیں میں رات میں وہاں تھا, ایک فرشتہ سارا واقعہ بیان کرتے ہیں. اماں خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, سبحان اللہ, اماں خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بڑے اچھے انداز میں تسلی دے کر ساری خوبیاں گناتی ہیں, آپ کے ساتھ کچھ برا نہیں ہوگا, آپ پریشان ہونے کی ضرورت نہیں, چلیے میرے ساتھ. اب میں آپ کے سامنے یہ حدیث عربی زبان میں پڑھتا ہوں. اپنے چچازاد بھائی کے پاس لے کر گئے, ورقہ بن نوفل نام ان کا, کیا نام؟ ورقہ بن نوفل. ورقہ بن, اللہ کے رسول کو نہیں معلوم ان کے ساتھ کیا ہوا. اب یہاں لوگ پریشان ہیں, نبی کو غیب کا علم ہے, نبی کو غیب کا علم ہے, نبی کو خود نہیں معلوم میں نبی بن گیا ہوں. سبحان اللہ, نبی کو خود نہیں معلوم ہے کہ مجھے نبی بنا دیا گیا ہے, ڈر کے مارے کانپ رہے ہیں. ورقہ بن نوفل کے الفاظ ہیں, یا لیتنی فیہا جزعن, کاش اس ٹائم پر میں جوان ہوتا, یا لیتنی اکون حیہ, کاش میں زندہ رہوں اس وقت, اذ یخریجو کا قومک, جب تمہاری قوم تم کو باہر نکال دے گی. کیا کہہ رہے؟ جب تمہاری قوم تمہیں باہر نکال دے گی. فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, نبی کو تعجب ہوا, میری قوم مجھے جی جان سے چاہتی ہے, میری قوم مجھے نکالے گی. میرے ساتھ ایک لفظ پڑھ لو, صحیح بخاری کا ہے, اب مخرجیہم, بولو اب مخرجیہم, مجھے نکالے گی میری قوم. نبی کہتے ہیں مجھے نکالے گی میری قوم, اتنا مجھے چاہتی ہے. ورقہ بن نوفل کہتے ہیں, لم یأتی رجل قط بمثل ما جئت به الا عودیا, جس چیز کو تم لے کر آئے ہو, جس چیز کو تم لے کر آئے ہو, تم نبی بنائے گئے ہو, جو بھی اس چیز کو لے کر آیا ہے اس سے دشمنی کی گئی ہے, یعنی کوئی نبی دنیا میں ایسا نہیں گزرا ہے جس سے دشمنی نہیں کی گئی ہے. سبحان اللہ, اگر وہ موقع مجھے ملا میں تمہاری مدد کروں گا. سبحان اللہ, بات سمجھ میں آئی بھائی؟ کتنی اچھی حدیث ہے, اچھی ہے نہیں ہے؟ دشمنی ہوگی, آپ اگر حق پر ہیں پریشان ہونے کی اللہ کو ضرورت نہیں ہے. تیسری بات, اس آیت کریمہ میں دشمنی کون کریں گے؟ قرآن میں اللہ عز و جل کہتا ہے شیاطین دشمنی کریں گے. کون کریں گے؟ یہ لفظ میں چاہتا ہوں آپ کی زبان سے, کون دشمنی کریں گے؟ شیاطین. اور قرآن میں اللہ کہتا ہے شیاطین انسانوں میں بھی ہوتے ہیں, شیاطین جنوں میں بھی ہوتے ہیں. کہاں؟ شیاطین انسانوں میں بھی ہوتے ہیں, شیاطین جنوں میں بھی ہوتے ہیں. حدیث بخاری طبری کی حدیث ہے, نبی نے یہ کہا ہے جو شیاطین انسانوں میں ہوتے ہیں وہ جنوں سے زیادہ غلیظ ہوتے ہیں. اللہ اکبر, میری بات سمجھ میں آئی؟ حدیث نہیں پڑھ رہا ہوں میں, پانچ چھ لائن کی حدیث ہے, وقت نہیں ہے کر کے میں حدیث نہیں پڑھ رہا ہوں. حضرت ابو ذر کی حدیث ہے, کہتے میں نبی کے پاس آیا, مسجد میں نبی بیٹھے ہوئے تھے, میں بھی آ کر بیٹھ گیا. نبی نے کہا یا ابو ذر صلی, اے ابو ذر نماز پڑھے کیا؟ اندر آ کر بیٹھ گئے. ابو ذر نے کہا نہیں پڑھا, کھڑو اٹھ کے دو رکعت نماز پڑھ لو. پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو ذر سے کہا, اے ابو ذر تعوذ باللہ من شر شیاطین الانس والجن, انسانوں میں اور جنوں میں, سنو غور سے, غور سے سنو, انسانوں میں اور جنوں میں جو شیاطین ہوتے ہیں کیا تم اللہ کی پناہ چاہے؟ ایک صحابی سے نبی کہہ رہے ہیں, ٹھیک ہے, صحابی کو تعجب ہوتا ہے, وَحَلْ لِلْإِنسِ شَيَاطِين, اے اللہ کے رسول کیا انسانوں میں بھی شیطان ہوتے ہیں؟ اللہ کے رسول کا جواب, نعم, وَهُمْ شَرٌ مِّن شَيَاطِينِ الْجِنِ, جنوں کے شیاطین سے انسانوں کے شیاطین زیادہ غلیظ ہوتے ہیں, گندے ہوتے ہیں. سبحان اللہ, اللہ ہم کو انسانوں میں جو شیاطین ہیں دیکھتے ہیں, ہم نظر آتے ہیں, پورے چہرے تمہارے دماغوں میں آگئے ہوں گے. انسانوں کے شیاطین سے مراد آئے نہیں آئے ہیں, نام بولوں کیا جی؟ انسانوں میں جو شیاطین ہوتے ہیں سارے چہرے آگئے ہوں گے. اس کے لیے میں ایک اور ایک پڑھتا ہوں. آج آخری رکعت میں کون سی سورت پڑھی گئی؟ وتر میں,
زور سے بولو، قل اعوذ برب الناس ملک الناس الہ الناس من شر الوسواس الخناس، کھڑ جاؤ کھڑ جاؤ، اس کے بعد الذی یوسوس فی صدور الناس من ال، ہاں یہ یہی میری دلیل ہے، من الجنۃ والناس، الخناس وہ شیطان جو وسوسے ڈالتا ہے، اور وہ شیطان جنوں میں بھی ہوتا ہے اور انسانوں میں بھی ہوتا ہے، من الجنۃ والناس، اللہ نے قرآن مجید میں دوسری جگہ بھی کہا. اس کے لیے ایک دعا ہے، بہت ساری باتیں میں نے نوٹ کی مگر وہ 150 پر ایک نمبر بیعت والی کہنی ہے، اس لیے میں ایک دعا بولتا ہوں، کون کون اس دعا کو یاد کریں گے انشاءاللہ. ٹھیک ہے، اللہ مجھے بھی اس دعا پر عمل کی توفیق عطا فرمائے. اللہم انی اعوذ بک من الہم، اے اللہ تبارک و تعالی مجھے ہم سے بچا لے، والحزن اور مجھے غم سے بچا لے، ٹھیک ہے دونوں، فکر اور تھکان، یہ دونوں طریقے کا جو درد ہوتا ہے اللہ مجھے بچا لے، والعجز اللہ عاجزی سے بچا لے، والکسل اللہ سستی سے بچا لے، کیا لفظ ہے، اللہ سستی سے بچا لے، والجبن اللہ بزدلی سے بچا لے، والبخل اللہ بخیلی سے بچا لے، اس کے بعد کا لفظ واعوذ بک من غلبۃ الدین، اللہ زندگی میں کبھی ایسا موڑ نہ آئے کہ میرے اوپر قرض غالب ہو جائے، کبھی میں قرض دار نہ ہوں، اللہ قرض دار ہونے سے بچا لے، واعوذ بک من غلبۃ الدین، اس کے بعد کا ایک لفظ ہے آج کے اس دور کے لیے شیاطین الانس کے لیے بڑا بہترین لفظ ہے، وقہر الرجال، اے اللہ جو لوگ ظلم کر رہے ہیں لوگوں کے ظلم سے تو مجھے بچا لے، سبحان اللہ. کریں گے یاد دعا ایسے، کتنی پیاری دعا ہے، سبحان اللہ کتنی پیاری دعا ہے، اللہ کرے کہ آپ میں سے ہر بھائی اس دعا کو یاد کرے، اور اللہ ہمیں جن اور انسانوں میں جو شیاطین ہیں اللہ ہمیں بچائے. یہ آیت کریمہ سن لیجئے، حدیث اور آیت اس کا ترجمہ انشاءاللہ آپ کے سامنے بول کر مختصر سا درس انشاءاللہ ختم کر لیں گے. کیا بولتے بھائی، سنتے ہیں کیا؟ میں آج جلدی کروں انشاءاللہ، جی یہ پڑھ لیں گے نہیں انشاءاللہ. حدیث صحیح بخاری میں ہے، صحیح مسلم میں ہے، مستدرک حاکم میں ہے، عبادہ بن صامت کہتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ایک شرط کے ساتھ بولوں گا، یہ ان تین آیتوں میں جتنی باتیں کہی گئی ہیں ختم کرنے سے پہلے پوچھوں گا ایک بار، نکو بولو کو جاؤ تمہیں اپن، یہ کوسی پریشانی، پہلے گرمی ہے اس میں ان کی الگ پریشانی، جی انشاءاللہ تاکہ آپ ذہن لگا کے سنیں. عبادہ بن صامت کہتے ہیں اللہ کے رسول نے فرمایا، ایکم یبایعونی علی ثلاث، کون ہے تم میں جو ان تین آیتوں پر میرے ہاتھ پر بیعت کرے، رسول کہہ رہے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، ایکم یبایعونی علی ثلاث، تین آیتوں پر، ثم تلا رسول اللہ، پھر رسول نے تلاوت کی، اللہ اکبر، پھر رسول نے خود ان آیتوں کی تلاوت کی صلی اللہ علیہ وسلم، پہلا قل تعالو، کہو اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آؤ جی، تعالو اتلو ما حرم علیکم ربکم، میں تمہیں تلاوت کر کے سناتا ہوں تمہارے رب نے حرام کیا کیا ہے، سب سے پہلے اللہ نے جو حرام کیا ہے ایک ایک کر کے میں پڑھتا ہوں تمہارے سامنے، اللہ تشرکو بھی شیئا، اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہرانا، ایک چیز اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہرانا پہلی چیز ہے. میں آگے بڑھنے سے پہلے ایک حدیث بول دیتا ہوں، بعد میں دوسرے پر جاتا ہوں انشاءاللہ تعالی. ساری حدیثیں جتنی بھی میں کہہ رہا ہوں بخاری مسلم دونوں میں بھی ہیں، ابو ذر غفاری اس حدیث کے راوی ہیں، آپ کو خوشی ہوگی انشاءاللہ، آپ کو خوشی ہوگی انشاءاللہ. قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے رسول نے کہا، اتانی جبرائیل، ابھی جبرائیل آئے تھے، فبشرنی، جبرائیل نے مجھے خوشخبری دی، کیا دی، انہ من مات، جو بھی مسلمان مرے گا، یا جو بھی مرے گا، مسلمان کا ذکر نہیں ہے، جو بھی مرے گا، لا یشرک باللہ شیء، اللہ کے ساتھ کبھی اس نے شرک نہیں کیا ہو، مر رہا ہے کبھی اللہ کے ساتھ اس نے، اللہ اسی موت مجھے اور آپ کو عطا فرمائے، اللہ شرک کے بغیر اللہ دنیا سے جانے کی ہمیں اللہ توفیق عطا فرمائے، سبحان اللہ. دخل الجنہ، وہ جنت میں داخل ہوگا، ابھی نہیں، ابھی خوشی نہیں، اب خوشی ہوگی. قلت، ابو ذر نبی سے پوچھ رہے ہیں، میں نے پوچھا، وَإِن زَنَا وَإِن سَرَخ، اگر وہ زندگی میں زنا کیا ہے، شرک نہیں کیا مگر زنا کیا ہے، چوریاں کی ہے، تب بھی جنت میں جائے گا؟ ایک صحابی نبی سے سوال کر رہے ہیں. حدیث بخاری میں ہے 1230 پر 7، حدیث مسلم میں ہے 90 پر 4، دونوں، اس سے آگے حدیث کا مقام نہیں ہے، بخاری مسلم دونوں میں حدیث ہے. میں نے اللہ کے رسول سے پوچھا، اگر وہ زنا کیا ہے تو بھی جائے گا، چوری کیا ہے تو بھی جائے گا؟ نبی کا جواب سن لو، وَإِن زَنَا وَإِن سَرَخ، ہاں جی، اگر وہ زنا بھی کر کے جا رہا ہے دنیا سے
چوری بھی کر کے جا رہا ہے اور شرک نے کیا ہے تو وہ جنت میں جائے گا. بات سمجھ میں آ گئی؟ اب ان کو سمجھ میں نہیں آئی. کن کو؟ ابو ذر رضی اللہ عنہ کو سمجھ میں نہیں آئی. سیکنڈ بار پوچھ رہے ہیں وہ ان زنا وہ ان سرق, اللہ کے نبی کیا وہ چوری کیا زنا کیا تو بھی جائے گا؟ نبی کا دوسری بار جواب وہ ان زنا وہ ان سرق, ہاں اگر وہ زنا کیا ہے چوری کیا ہے تب بھی جائے گا. اب بھی سمجھ میں نہیں آ رہا ہے ان کو. تیسری بار سوال کر رہے ہیں قل تو یا رسول اللہ, اللہ کے رسول وہ ان زنا وہ ان سرق, زنا چوری کیا تب بھی جنت میں جائے گا؟ آپ نبی کا جواب دیکھو, آپ کو خوشی ہوگی انشاءاللہ اس جواب سے. نبی تیسری بار جواب دے رہے وہ ان زنا وہ ان سرق وہ ان شرب الخمر ایک فی روایت وہ ان رغ ان رغم عنکو ابھی زر. سبحان اللہ. جی ترجمہ بولوں, تیسری بار نبی نے کہا زنا کیا تو بھی جائے گا, چوری کیا تو بھی جائے گا, شراب پیا تو بھی جائے گا, تمہاری مرضی کے خلاف جائے گا. کیا کہہ رہے ابو ذر سے؟ اتنی بار سوال کر رہے ہیں نہیں, جائے گا کیا, جائے گا کیا, جائے گا کیا؟ رغم عنکو ابھی زر, ابو ذر کے خلاف جائے گا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنی تاکید سے کہا. سبحان اللہ. شرک اگر نہیں کرتے ہیں یہ پہلی چیز ہے, نبی نے اس پر بیعت لی ہے. دوسری چیز, وقت ہمارے پاس کم ہے, اللہ یہ دوسری چیز اللہ ہمیں کما حق کہو کرنے کی توفیق عطا فرمائے. نوجوان ہی نوجوان ہیں, کچھ گنے چنے بزرگان دین ہیں میرے سامنے. میرے نوجوان دوستوں یہ دوسری چیز پر عمل کریں گے انشاءاللہ, زندگی میں عمل کریں گے. پندرہویں پارے میں بھی یہ آ رہا ہے. سیکنڈ نمبر پر اللہ عز و جل نبی نے جس پر بیعت لی ہے وہ بالوالدین احسانا, ماں باپ کے ساتھ احسان کریں گے انشاءاللہ. زور سے کبھی زندگی میں جواب نہیں دیں گے. نہیں آ رہا جواب یہ جی. کبھی انہیں گھور کے نہیں دیکھیں گے. اپنی کمائی کا سب سے پہلا حصہ ماں باپ کو دیں گے انشاءاللہ تعالی. جی اللہ تعالی ہمیں توفیق عطا فرمائے. ایک حدیث ہے, اگر حدیث بولوں گا تو شاید وقت کم پڑ جائے گا, پھر بھی بولتا ہوں میں. ابن مسعود رضی اللہ عنہ کہتے ہیں میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا احب الای العمل احب الی اللہ, سکن ہے نا جس پر نبی نے بیعت لی, سب سے محبوب عمل اللہ کے پاس کون سا ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا جواب ہے الصلاۃ علی وقتہا. اللہ اکبر, کریں گے انشاءاللہ. یہ دنیا میں سب سے محبوب عمل نماز کو وقت پر پڑھنا. وہ پوچھا چ نہیں میں اب ماشاء اللہ ویسا جواب آ رہا ہے نوجوانوں میں. اللہ زندگی بھر خالی رمضان میں نہیں, اب بولو انشاءاللہ زندگی بھر اللہ تبارک و تعالیٰ با جماعت اول وقت میں نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے. میں جتنی برائیاں ہیں سعودیہ میں جو بھی ہیں, اللہ سے میں ایک کام کر سکتا ہوں, اللہ تعالیٰ ان کو توفیق عطا فرمائے. میں دعا کر سکتا ہوں, میرے اندر اتنی طاقت نہیں ہے میں اسے پکڑ کے سیدھا کروں, نہیں. میں دعا کر سکتا ہوں یہ رمضان کی راتوں میں اللہ وہ دونوں حرمین کے اندر اللہ عز و جل صحیح اسلام کو اللہ قائم رکھے. جو قائم ہے اس میں سے ایک چیز ہے دل سے دعا نکلتی ہے. سبحان اللہ. عصر کی اذان 3:30 ہو رہی ہے, کب کتنے لوگوں کو پریشانی ہے. 3:30 عصر کی اذان ہو رہی ہے حرم کے اندر, دونوں حرمین میں 3:30 یہاں سے عمرے کو آتے ہیں. یہ ظہر کی ہو رہی ہے کہ عصر کی ہو رہی ہے کہ سمجھ میں نہیں آتا ان کو. اول وقت جیسے ہی عصر کا ٹائم ہو گیا, سبحان اللہ, نبی پڑھتے تھے نماز, صحابہ پڑھتے تھے. آج بھی حرمین کے اندر الحمدللہ ان کو 20 رکعت نظر آتی ہے. اس سال کی 10 رکعت پر پتہ نہیں ہضم نہیں ہو رہا ہے ان کو, یہ عصر کی نماز نظر نہیں آتی. امام کا رفع الیدین نظر نہیں آتا, آمین زور سے کہتے وہ نظر نہیں آتا. جو تمہارے مطلب کا ہے وہ نظر آتا ہے, جو مطلب کا نہیں ہے وہ تمہیں نظر نہیں آتا. یہ کیسا انصاف ہے میرے بھائی. اول وقت میں نماز پڑھیں گے انشاءاللہ تعالی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دوسرا, اللہ کے نبی اس کے بعد کون سا عمل اللہ کو سب سے محبوب ہے؟ بر الوالدین, ماں باپ کے ساتھ اچھا سلوک کرنا. یاد رکھو ہم پوری دنیا بھی لٹا دیں ہم نہیں کر سکتے, مگر کوشش کریں انشاءاللہ تعالی, کوشش کریں انشاءاللہ تعالی. تیسرا الجہاد فی سبیل اللہ. سبحان اللہ, راوی حدیث کہتے ہیں اگر اور پوچھتا تو نبی اور بولتے, میں خاموش رہ گیا. سبحان اللہ, تین ترتیب سے نبی نے بتائے. تیسری چیز جس پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیعت لی ہے, دو چیزیں کیا ہیں؟ کیا ہیں بھائی؟ شرک اور والدین کے ساتھ حسن سلوک, یہ تیسری چیز ہے. وَلَا تَقْتُلُوا أَوْلَادَكُمْ مِنْ إِمْلَاقٍ, کیا لفظ ہے جی میرے رب کا, خرچ کے ڈر سے بچوں کو مت مارو. یہ کرکٹ لفظ ہے. املاق ابن کثیر کہتے ہیں الفقر, امراق کا معنی الفقر. کیسا پالیں گے بچوں کو, کیسا پالیں گے بچوں کو؟ ہم دو, 19 سال سے بول رہا ہوں میں, ہم دو آگے آؤ, ہم دو ہمارے دو, ہم دو
ہمارا ایک ہم بھی نہیں ہمارا بھی نہیں نیست و نابود نسل اس نہیں ہے. آج دشمن کہہ رہے ہیں روکو ان کو. میرے رسول نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم سبحان اللہ میں فخر کروں گا اس قوم پر میں فخر کروں گا. اور نبی نے یہ بھی کہا اس عورت سے نکاح کرو جو زیادہ بچے پیدا کرے. سبحان اللہ کوئی عیب کی بات نہیں ہے کوئی عیب کی بات نہیں ہے سبحان اللہ. آج عقل مند لوگ کہہ رہے ہیں سبحان اللہ نبی کہتے ہیں بچوں کو مارو نہیں. 4 مہینے کا بچہ پیٹ میں مارتے ہوئے 5 مہینے کا بچہ ٹکڑے ٹکڑے بن کے نکلتا ہے بچہ باہر. وہ ابارٹ کرانے والے لوگ ہی دنیا میں موجود ہیں. ابارٹ کرانے والی عورتیں ڈاکٹر ایسے ہاسپٹل موجود ہیں. ولا تقتلوا اولادکم من املاق اپنے بچوں کو قتل نہ کرو. میں نے حدیث نوٹ کی ہے وقت مجھے اجازت نہیں دے رہا ہے اس حدیث کے ایک لفظ میں حدیث میں کہوں گا. اپنے بچے کو ایک وقت آئے گا نبی کہتے ہیں لوگ بچوں کو ماریں گے اور کتوں کو کھلائیں گے. کیا کہا نبی نے کیا کہا اللہ کے رسول نے بولو بچوں کو ماریں گے کتوں کو کھلائیں گے. کیا مقام ہے کتوں کا کتوں کا کیا مقام تم نہیں جانتے ہو. فلائٹ کی ٹکٹ لگتی ہے کتا امریکہ سے یہاں آتا ہے یہاں سے امریکہ جاتا ہے اس کا کیا مقام ہے. تمہارے جتنے بھی ہیرو جسے تم ہیرو بنا کے چلتے ہو اپنے بیڈ روم میں کتوں کے ساتھ سوتے ہیں. وہ جی ہاں یہ کوئی غلط بات بنا کے نہیں بول رہا ہوں. وہ کتوں کو بچوں کی طرح پالتے ہیں میرے رسول نے وہ زمانے میں کہا. تیسرا گناہ کون سا ہے بچوں کو نہ مارو اللہ کے نبی نے بیعت لی. چوتھا ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن. وقت ہو گیا ہے 10 ہیں یہ پورے کتنے ہیں 10 ہیں تو میں بس کروں جی 10 ہیں پورے بول دوں جی جی. ولا تقربوا ایک سن لو ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن بے حیائی کے کاموں کے قریب مت جاؤ جو ظاہری ہیں جو باطنی ہیں. انشاءاللہ بولو نوجوان ایک حدیث کہتا ہوں بے حیائی کسے بولتی ہیں بھائی پوچھ لیتا ہوں بے حیائی کس کو بولتے ہیں یہاں سے بے حیائی کسے بولتے ہیں ادھر سے. جزاک اللہ خیر جی اللہ آپ کو جزائے خیر دے ایسا کام جس میں شرم ختم ہو جاتی ہے. اللہ اکبر اللہ جزائے خیر دے آپ. بے حیائی سمپل سی بات ہے جس میں حیا ختم ہو جاتی ہے. بے شرم بن کر جس میں آدمی بیٹھ جاتا ہے اللہ بچائے اللہ بچائے. جوان بیٹی بھی بیٹھی ہے باپ بھی بیٹھا ہے ماں بھی بیٹھی ہے اور ننگی ننگی تصویریں بھی گھر کے اندر چل رہی ہے. کسی کو کسی کی پرواہ نہیں ہے سبحان اللہ. سارے کے سارے بے حیا بن کے بیٹھے ہیں. یہ تو میں چھوٹا گناہ بول رہا ہوں بڑے بڑے گناہ نیٹ کے اندر موبائل کے اندر کیسی کیسی بے حیائی ہمارے اندر چل رہی ہے. اللہ عز و جل ہمیں محفوظ رکھے اللہ ہمیں محفوظ رکھے. اکیلے میں بیٹھ کر کبھی بھی اکیلے میں بیٹھ کر نیٹ کے اندر موبائل فونوں کے اندر کیسے کیسے لوگ پکڑے جاتے ہیں کیسے کیسے بڑے بڑے پولیٹیکل لیڈر پکڑے جاتے ہیں سامنے بیٹھ کر بے حیائی کر رہے ہیں. اللہ عز و جل ہمیں بے حیائی سے بچائے. ایک لفظ بول دوں آج جو پریشانی ہے نا اللہ نے یہ ہمیں دی ہے ٹھیک ہے سوچ سمجھ کے بول رہا ہوں. سارے پارٹی کے لوگوں سنو سارے مسلمان سنو آج جو پریشانی ہے اللہ نے ہمارے اوپر ان کو مسلط کیا ہے. یہ اللہ کی قسم کھا کر رمضان کی رات میں کہہ رہا ہوں میں. اور اس کی وجہ ہے مسلمانوں کے اندر بے حیائی. اس کی وجہ کیا ہے اب ایک حدیث کا ایک ٹکڑا بولتا ہوں وقت کی نہیں رہنے کی وجہ سے. حدیث کیسی ہے ابن مسعود کہتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا احد اغیر من اللہ اللہ سے زیادہ کسی میں غیرت نہیں ہے. کیا جی چلو میرے ساتھ چلو اللہ سے بڑھ کر کسی میں غیرت نہیں ہے. اسی غیرت کی وجہ سے اللہ نے بے حیائی کے کاموں کو حرام کیا ہے. جب بھی مسلمان بے حیائی کے کام کرتا ہے اللہ کی غیرت کو للکارتا ہے اور جب اللہ کی غیرت کو للکارتا ہے تو اللہ سزا تو دے گا ہی نا جی. اور اچھے انداز میں بخاری کی حدیث مسلم کی حدیث ہے. وقت ہمارے پاس نہیں ہے آگے چلتا ہوں. کتنی باتیں ہوئی 4 5 4 5 5 دو تین بار جھوٹ بولیا تو انہوں بھی جھوٹ بول دیں. یہی ہے دنیا 4 کتنی 4 میرے ساتھ چلو بہت آپ کو پریشان کروں گا میں چھوڑوں گا نہیں اتنی آسانی سے. پانچویں چیز ولا تقتلوا النفس التي حرم الله الا بالحق ابھی تفصیل نہیں خالی نام گنائیں گے. کسی نفس کو قتل نہیں کرنا کسی جان کو زندگی میں قتل نہیں کرنا. قتل کے بارے میں ہمارے دین میں بڑی سختی ہے. چھٹی چیز ولا تقربوا مال اليتيم یتیم کے مال کے قریب مت جاؤ. اللہ اکبر یتیم کے مال کے قریب مت جاؤ. اگر ہے اب ذمہ دار ہو
اسے بالغ ہونے تک، عقل مند ہونے تک اس کے مال کی حفاظت کر کے دو۔ کتنی باتیں ہوئی؟ چھ باتیں۔ ساتویں بات، وہ اوکل کئی لول میزان بالقسط، کاروبار اچھا کرو، ڈنڈی مت مارو۔ کیا مت کرو؟ ڈنڈی مت مارو۔ ڈنڈی مارنے سے مراد خالی ڈنڈی کی حد تک نہیں ہے، پوری زندگی اس میں شامل ہے۔ جو بھی کام کرتے ہو اچھے سے کرو، انشاءاللہ۔ یہ ساتویں بات ہے۔ آٹھویں بات، وَإِذَا قُلْتُمْ فَعَدِلُوا وَلَوْ كَانَ ذَا قُرْبَىٰ، رشتہ دار رہا تو بھی سچی بات کہو۔ جب انصاف میں بیٹھتے ہو بات انصاف کی کرو، گرچہ کے سامنے تمہارا باپ کیوں نہ بیٹھا ہو، سبحان اللہ، بات انصاف کی کرو۔ اس پر نبی نے کیا کیا ہے؟ بیعت لی ہے۔ آٹھویں بات، نویں بات، وَبِعَهْدِ اللَّهِ أَوْفُوا، اللہ سے جو وعدہ تم نے کیا ہے وہ وعدے پورا کرو۔ اور آخری بات، وَلَا تَتَّبِعُوا السُّبُلَ، سیدھا راستہ ایک ہے، الگ الگ راستے بہت سارے دنیا میں آئیں گے، سب چھوڑو، سیدھے ایک راستے پر زندگی گزارو۔ سبحان اللہ۔ پوچھوں پوچھوں دس باتیں پوچھوں یا دعا کر کے ختم کروں؟ ڈر ڈر کو بول رہی۔ بسم اللہ، شرک، سیکنڈ، والدین، جزاک اللہ خیر، تیسرا بچوں کو نہیں مارے، چوتھا بے حیائی کے قریب، بارک اللہ فیکم، یہاں تک میں تفصیل میں گیا، پانچواں قتل، قتل، جزاک اللہ خیر، قتل، چھٹا، یہاں سے آگے پیچھے ہو گئے تو پانچ ہو گئے، چھٹا ڈنڈی مارنا، چلو ٹھیک ہے، چھٹا، ساتواں یتیم کا مال، جزاک اللہ، جی، آٹھواں جی، بارک اللہ، جی بولو، باپ رہا تو بھی، ہاں، انصاف کی بات کرو، جی، سبحان اللہ۔ یہ ساتواں تھا، جی، ساتواں نہیں، آٹھواں، برابر، نواں، یہ آخری تھا مگر بول دیا، صراط مستقیم، ایک بچ گیا ہے، ایک بچا ہے، اس کا تعلق اللہ سے ہے، اس کا تعلق اللہ سے ہے، جو عہد اللہ سے کر کے ہیں اسے پورا کرو۔ سبحان اللہ۔ اللہ سے دعا ہے، اللہ کہنے سے زیادہ، سننے سے زیادہ، اللہ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے، اللہ اس کے کلام کا حق اللہ ہمیں ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ ہمیں سدھرنے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ ان دس باتوں پر سارے مسلمانوں کو اللہ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وصلی اللہ علی النبی الکریم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔